پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسمان اور بھی ہے ریسنٹلی اور آنریبل ریسپیکٹڈ گیسٹ مسٹر وی آر ویلکم ہے ود اے کور آف ہارٹ اینڈ ناؤ آئی وڈ لائک ٹو کال مسٹر اینڈ مائی سر سرتا بوتن ابڑو صاحب ٹو پریزنٹ دی چین آف ٹاور مسٹر عبد الرشید آبادی گیو دیم بگین بسم اللہ الرحمن الرحیم آ درازا حل تہجا سب نمازی موئے جو ایک سچل صدر محفل میر منور حسین ڈالپور صاحب سندھ ابڑا ویل میرے سوچی ضلع خیرپور جو صدر محب علی ابڑو صاحب اعزازی مہمان ڈاکٹر رشید عباسی صاحب میں بھی کھوڑ دوست شاگرد ان جا والد السلام علیکم موٹ ضرور آئیں پر ان گرمی کے مد نظر رکھنے کچھ پروگرام کے شاد کیا ہوا بس تھوڑی گال یہ آئیں تو سونی دھرتی آرگنائزیشن کے پلیٹ فارم تا سندھ پبلک اسکول سندھ پبلک اسکول پوری دنیا میں ان کے مانو ڈسن تھا ان کی ویب سائٹ ہے www.sindhpublicschool.web.com ان تے اساں جی ویب سائٹ ہے اسکول جی ان تے اساں جو اسکول جا استاد میسج شاگرد مختلف ایکٹیویٹیوں یوٹیوب تے اساں جو پوری دنیا میں ہلن پئی ہتے تے شاہ بلکہ پوری سندھ پبلک اسکول کولاب جیل سندھ جے ثقافت جا دی ملائی دی رہی 6 دسمبر تے ٹوپی اجرک جو دی ملائے ہو کولاب جیل جے مین شہر گھٹن ماں اے اسا جے اسکول جا شاگرد ٹوپی اجرک اسا سندھ ثقافت دی دی والدین جو اسان جو ساتھ رہو اسان جے گیسٹ بھی دوستن جو ساتھ رہو تے اسان اسکول کے متھے کھڑی ویندا سے توہاں جو وڈی مہربانی